अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर स्वीट लिसनर्स। कहिए जनाब, क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब? दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जी जनाब, नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाज़िर हूँ। माज़रत ख़्वाह हूँ कि प्रीवियस एपिसोड में मैं जो है ऑडियो फ़ाइल को थोड़ा सा एडिट करना भूल गई थी। आखिर से जो है वो थोड़ा सा पार्ट उसका क्रॉप करना था मुझे, क्योंकि वो रिकॉर्डिंग जो है थोड़ी सी एक्स्ट्रा हो गई थी और मुझे वहीं पर एंड करना था। तो लेकिन ऐसा हुआ कि मैं उसकी एडिट जो है फ़ाइल नहीं कर सकी थी। तो शाम को बहुत जल्दी मैंने उसकी फ़ाइल को एडिट किया। तो मैं बिल्कुल भूल गई थी कि मुझे जो है ऑडियो क्लिप को थोड़ा सा आखिर से कट करना था, लेकिन वो मैं भूल गई और मुझे याद नहीं रहा। बस मुझे जल्दी थी कि वीडियो तैयार हो जाए और मैं अपलोड कर दूं। मैं दिन में जो है उसे एडिट नहीं कर पाई थी, तो इसलिए बस जल्दबाजी में ऐसा हो गया। कोई बात नहीं, आपको अंदाज़ा तो हो गया होगा कि ये सारी चीज़ें कभी कभार गलती से हो जाती हैं। बढ़ते हैं नावल की नेक्स्ट एपिसोड की जानिब। नावल की फरमाइश हमसे की है रंजना गुप्ता और सैफुल्ला ने। नावल का नाम है रेखसारे तमन्ना, इसकी मुसन्निफ़ा है महा मलिक और आज आप सुन रहे हैं इसकी किस्त नंबर 27। और बहुत जल्दी ये अपने इख्तिताम को पहुंचने वाला है। इसकी ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो 4 एपिसोड और हो जाएंगी। उसने बनज़रे गैर एक मरतबा फिर डाइनिंग टेबल की जानिब देखा, जिसे उसने बहुत मेहनत और शौक़ से संवारा था। सलीके से रखे गए चमकते बर्तनों, साफ़ सुथरे सफ़ेद नैपकिन्स और दरमियान में रखे खूबसूरत गुलदस्ते ने मेज़ को बहुत कशिश बख्श दी थी। बहुत खूब। अपने पीछे इबाद की आवाज़ सुनकर वह चौंक उठी। आप कब आए इबाद भाई? वह मुस्कुराई थी। जब से आप अकेले ही अकेले खुद को दाद पेश कर रही हैं। वो हंसा। भाई, इसमें कुछ हिस्सा हमारा भी डाल लो, हमें भी बहुत खूब तो कहने दो। आप कह चुके, वो झींप कर बोली, और बकिया दाद खाने के बाद पेश कीजिएगा। क्या क्या बना है और क्या क्या अंडर प्रोसेस है? सब कुछ बन चुका है, अंडर प्रोसेस कुछ भी नहीं। माँ सिवाय इसके के पुलाव दम पर रखा है और कबाब फ्राई करना है। डिशेस? वो इंक्वायरी के मूड में मालूम होता था। वही जो आपने डिसाइड की थी। कोफ्ते, वो भी नरगिसी, पुलाव अफ़गानी, चरखा पिशावरी, चिकन चाउमीन और फ्रूट राइफ़ल। कबाब बिहारी भी हैं और शामी भी। इबाद उसके प्रोफेशनल अंदाज पर हंसने लगा। कसम से किसी 5 स्टार होटल की वेट्रेस लग रही हो। जी हाँ, उसने इबाद को घूरा। बस यही एक दाद बाकी रह गई थी, सो आपने पेश कर दी। बाय द वे, मैं शेफ़ भी हूँ, सिर्फ वेट्रेस नहीं। इबाद ने जल्दी से कान पकड़े, फिर हाथ जोड़ दिए। तुम सिर्फ मेरी प्यारी सी बहन हो। कमाल करते हैं आप। रबिया उसके बंधे हुए हाथों से खिफ़्फ़तज़दा होकर मुड़ी। अम्मी कहाँ हैं? इबाद ने नज़र दौड़ाई। नमाज़ पढ़ रही हैं। मैंने ही उन्हें कहा था कि मेहमानों के आने से पहले फ़ारिग हो जाएं, वरना उन्हें यही फ़िक्र सताती रहती। वो किचन में चली आई और चावलों के नीचे आँच मज़ीद मत्थम करने लगी। वो लोग बस पहुँचते ही होंगे। इबाद ने घड़ी देखी। तुम भी शावर ले लो और फ्रेश हो जाओ। मैं? रबिया मुतअम्मल सी हुई। इबाद भाई, मैं? कहो। इबाद ने जाते जाते उसे रुक कर देखा। मुझसे वहाँ खाने के लिए इसरार मत कीजिएगा, मैं सिर्फ सर्व करके अपने कमरे में चली जाऊँगी। इबाद ने अबरू उठाकर उसे कदरे खफकी से देखा था। वो क्यों? वो दरअसल मैं थक गई हूँ, उसने माकूल सी माजरत करना चाही। मैं कुछ देर आराम कर लूँगी। ज़रूर करना, लेकिन मेहमानों के जाने के बाद। जहाँ इतना काम किया है वहाँ थोड़ा सा सब्र भी। लेकिन इबाद भाई, वो ज़िद हुई। मैं आखिर करूँगी क्या? सबके साथ मिलकर खाना खाओगी, वो हतमी अंदाज में बोला। रबिया खामोश हो गई। वो यूं ही हार मान लिया करती थी। अब जल्दी से फ्रेश हो जाओ, मैं भी चेंज कर लेता हूँ, वो लोग आते ही होंगे। वो मसरूफ़ अंदाज में सीढ़ियों की जानिब बढ़ गया था। बाहर गाड़ी का हारन सुनाई दिया तो इबाद सोफ़े से उठकर तेज़ी से बाहर की जानिब बढ़ा। मेरा ख्याल है वही लोग हैं। मुनीज़ा बेगम सर पर दुपट्टा दुरुस्त करते हुए उठी। रबिया ने भी उनकी तकलीद की थी। इबाद की रहनुमाई में वो दोनों अंदर आए थे। एक अमीर हसन था और दूसरा वही नौजवान था जिसकी तस्वीर रबिया ने अमीर हसन के ऑफिस में देखी थी। एक मरतबा फिर वो लम्हा भर के लिए थम सी गई थी। वो चेहरा इतना ही मकनातीसी और पुरकशिश था। इबाद उन लोगों का तारुफ करवा रहा था। अम्मी, इनसे मिलिए, शहरयार अहमद। ये अमीर हसन के कज़न भी हैं और बहुत अच्छे दोस्त भी, और बिज़नेस पार्टनर भी। अमीर हसन मस्कीनी से गोया हुआ। हर चंद के शहरयार मुझसे चंद बरस छोटा है, लेकिन इसका जहन कई मुकामात पर मुझसे बहुत तेज़ चलता है। शहरयार मुस्कुराता हुआ मुनीज़ा बेगम के सामने ज़रा सा झुका था। मुनीज़ा बेगम बेहिस्सो हरकत सी खड़ी रहीं। अम्मी जी, इबाद ने उन्हें पुकारा। तब वो चौंकी। जीते रहो बेटा,
انہوں نے شہریار کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ اللہ عمر دراز فرمائے۔ امی جی ہمیں بھی دعاؤں کی ضرورت ہے۔ امیر حسن مسکراتا ہوا آگے بڑھا۔ منیزہ بیگم نے اسے بھی پیار دیا۔ پھر عباد نے شہریار کا تعارف ربیہ سے بھی کروایا تھا۔ ربیہ اسی کیفیت کا شکار تھی۔ وہ چہرہ ایک خاص کشش کا حامل کیوں تھا، اس کی سمجھ سے باہر تھا۔ عباد ان دونوں کو ڈرائنگ روم میں لے گیا۔ ربیہ منیزہ بیگم کی جانب متوجہ ہوئی۔ امی آپ بھی اندر چلیں، میں تب تک کھانا لگاتی ہوں، کافی لیٹ ہو گیا ہے۔ پھر اس نے رک کر منیزہ بیگم کو غور سے دیکھا۔ وہ سکتے کے عالم میں کھڑی تھی۔ امی جی، ربیہ نے ان کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ ہاں، وہ چونکی۔ آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ ربیہ ان کا نہایت زرد چہرہ دیکھ کر ڈر گئی۔ میری طبیعت؟ وہ کھوئے کھوئے سے انداز میں بولی۔ یہ لڑکا کون ہے ربیہ؟ یہ شہریار احمد ہیں۔ ابھی عباد بھائی نے آپ سے تعارف تو کروایا ہے نا؟ امیر حسن صاحب کے کزن اور بزنس پارٹنر ہیں۔ عباد بھائی سے بزنس سے متعلق معاملات ہی تو طے کرنے آئے ہیں۔ یہ کہاں سے آیا ہے؟ وہ اپنے حواسوں میں نہیں لگ رہی تھی۔ ربیہ کو عجب پریشانی نے آ گھیرا۔ شہریار احمد میں آخر ایسی کون سی بات تھی جو ہر شخص کو ڈسٹرب کرتی تھی؟ انگلینڈ سے آئے ہیں۔ اب آپ اپنے ڈرائنگ روم میں چلیے، کچھ دیر بیٹھ کر بے شک اٹھ جائیے گا۔ میں ادھر ہی بیٹھی ہوں ربیہ۔ وہ لاؤنج کے صوفے پر بیٹھ گئیں۔ مجھے آپ کی طبیعت کچھ خراب لگ رہی ہے۔ ربیہ متفکر سی ہوئی۔ انیکا کو بلاؤں؟ نہیں، وہ فوراً بولی۔ کسی سے کچھ مت کہو، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ تم کھانا لگا دو، بچے بھوکے ہیں۔ ربیہ ان کے پاس سے اٹھنا نہ چاہتی تھی، لیکن ان کا دو ٹوک انداز دیکھ کر وہ کچن میں چلی آئی۔ تمام ڈشز ڈائننگ ٹیبل پر پہنچا کر ان لوگوں کو ٹیبل پر آنے کا کہہ کر وہ پھر منیزہ بیگم کے پاس چلی آئی تھی۔ وہ آنکھیں موندے صوفے کی پشت سے سر ٹکائے بیٹھی تھی۔ امی جی، ربیہ نے ان کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ کھانا کھا لیجئے۔ مجھے بھوک نہیں ہے ربیہ، وہ روئی روئی سی آواز میں بولی۔ آپ وہاں کھانا نہیں کھائیں گی تو میں بھی نہیں کھاؤں گی، ربیہ بولی۔ ٹھیک ہے، ہم دونوں بعد میں کھا لیں گے۔ پھر انہوں نے آنکھیں کھول کر ربیہ کو دیکھا۔ سنا ربیہ، ان لوگوں کے جانے کے بعد عباد سے پوچھنا۔ وہ رک گئی تھی۔ ربیہ نے دیکھا ان کی آنکھوں میں آنسو تیر رہے تھے۔ جی امی، کیا پوچھوں؟ شہریار احمد کے والد کا کیا نام ہے؟ وہ روندھے ہوئے لہجے میں بولی۔ ربیہ حیرت سے ان کا چہرہ دیکھتی رہ گئی۔ ماہین کے کہنے پر وہ عریشہ کا چیک اپ کر رہی تھی۔ نہ جانے کیوں اس کا نچلا ہونٹ زخمی تھا، اس کے پپوٹے متورم تھے اور اسے ہلکا ٹیمپریچر تھا۔ کیا گر گئی تھی؟ اس نے ہونٹ کو انگلی سے چھوتے ہوئے نرمی سے پوچھا۔ جی، وہ آہستہ سے بولی، گر گئی تھی۔ کہاں سے؟ عریشہ نے نظر اٹھا کر شہلہ کی جانب دیکھا اور خاموش رہی۔ شہلہ کو اپنی شادی کے روز سے اب تک بھی اس لڑکی کی سمجھ نہ آ سکی تھی۔ ہر وقت چہرے پر ایک تناؤ اور انداز میں ایک سوگ کی کیفیت لیے۔ اس لڑکی کو اتنی سی عمر میں کون سے دکھ لاحق تھے، اسے کبھی علم نہ ہو سکا۔ ماہین زیادہ تر اپنے سسرال میں ہی رہتی تھی، شاذ و نادر ہی وہ میکے میں نظر آتی تھی۔ اس کے سسرال والے ان معاملات میں کافی سخت تھے، پھر بھی شہلہ عریشہ کی نسبت ماہین سے زیادہ قریب تھی۔ عریشہ سے تو ایک اکثر نامحسوس سا خوف آتا تھا۔ کچھ گولیاں لکھ رہی ہوں، اس نے سانس بھر کر ماہین کو دیکھا۔ ایسی تو کوئی خاص بات معلوم نہیں ہوتی، ہلکا سا بخار ہے، آنکھیں بتا رہی ہیں کہ روتی رہی ہے، یا پھر موسم کا اثر ہے۔ میں نے پرسکون نیند کے لیے ٹیبلٹ لکھ دی ہے، ہونٹ پر لگانے کے لیے ایک مرہم بھی لکھا ہے۔ اس نے نسخہ ماہین کو تھمایا۔ میں ابھی حمزہ سے منگوا لیتی ہوں۔ شہلہ نے مسکرا کر عریشہ کو دیکھا اور کھڑی ہو گئی۔ میں اپنے کمرے میں ہوں، ہاشم آ جائیں تو کھانا لگاؤں گی، پھر سب اکٹھے مل کر کھانا کھائیں گے، ٹھیک ہے نا؟ ماہین نے مسکرا کر اسبات میں سر ہلا دیا تھا۔ عریشہ نے آنکھیں موند لی تھیں۔ شہلہ باہر نکل آئی۔ سیڑھیاں چڑھتے ہوئے اسے مخصوص رنگ سنائی دینے لگی تھی۔ کمرے میں اس کا سیل فون بج رہا تھا۔ شہلہ نے تیز رفتار کر دی اور لپک جھپک کمرے میں چلی آئی۔ آنے والی کال کا نمبر دیکھ کر وہ ٹھٹکی تھی، پھر گہری سانس بھر کر اس نے کال ریسیو کی۔ ہیلو، وہ محتاط انداز میں بولی۔ ہیلو، دوسری جانب عمر تھا۔ السلام علیکم اماں۔ وعلیکم السلام۔ وہ اسے چومنے کے لیے بے تاب ہو گئی۔ ٹھیک ہے میرا جانو بیٹا، میری زندگی۔ آئی ایم فائن مما، آپ کیسی ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ہوں بیٹا۔ آپ اس ویکینڈ پر مما سے ملنے نہیں آئے؟ اس نے موبائل کو دونوں ہاتھوں سے کسی تبرک کی طرح تھاما ہوا تھا۔ الفاظ بے تابی سے لبوں سے ٹوٹ ٹوٹ پڑتے تھے۔ بس مما، اس مرتبہ میں اور پپا گاؤں چلے گئے تھے۔ آپ نے دیکھا ہے نا پپا کا گاؤں؟ پپا بتا رہے تھے کہ آپ بھی ادھر آ چکی ہیں۔ پپا نے مجھے وہ کمرہ بھی دکھایا جس میں آپ رہتی تھی۔ مجھے وہ کمرہ بہت اچھا لگا مما۔
میں جب اس بستر پر سویا تو مجھے بہت اچھی نیند آئی، وہاں مزہ آیا مما۔ میں نے تو فرسٹ ٹائم گاؤں دیکھا، بہت اچھا لگا۔ شہلا کے لبوں پر دھیمی افسردہ مسکراہٹ پھیل گئی۔ اس کا بیٹا شاید بڑا ہو گیا تھا۔ اس کی گفتگو میں ایک ٹھہراؤ سا محسوس ہوتا تھا۔ اس بچگانا پن میں واضح کمی محسوس ہو رہی تھی جو کچھ ہی دن پہلے اس کی شخصیت کا خاصہ تھی۔ نانی اور خالاؤں سے کہانیاں سنتے سنتے سو جانے والا بچہ اب اسے اپنے سفر کے قصے سنانے لگا تھا۔ آپ کو مما یاد آئیں؟ اس نے آہستہ سے پوچھا۔ جی مما، بہت یاد آئیں۔ آپ، نانو، عباد ماموں، ربیہ خالہ، انیکا خالہ، میں نے سب کو مس کیا، پھر بھی میں نے بہت انجوائے کیا۔ شہلا کی پلکوں پر نمی چمکنے لگی تھی۔ اس کا بیٹا زندگی سے آشنا ہو رہا تھا، جینا سیکھ رہا تھا، اور آپ کی پڑھائی، اسکولنگ، وہ سب اس نے خود پر قابو پایا تھا۔ پپا نے مجھے بہت اچھے ٹیوٹر رکھ دیے ہیں مما، بہت جینیس ہے میرے سر، انہیں سب کچھ آتا ہے۔ انیکا خالہ بھی ان جیسا نہیں پڑھا سکتی۔ پتہ ہے مما، اس مرتبہ شیڈول ٹیسٹ میں میرے مارکس پوری کلاس میں سب سے زیادہ ہیں۔ پپا بھی خوش ہوئے، مجھے گفٹ بھی دیا ہے انہوں نے۔ اچھا، وہ اتنا ہی کہہ پائی۔ مما جی، آپ کب تک آ رہی ہیں یہاں؟ عمر کے انداز میں قدرے تبدیلی آئی، جیسے کوئی اسے کچھ کہنے پر آمادہ کر رہا تھا۔ میں وہاں کیوں آؤں گی عمر؟ وہ صرف آپ کا گھر ہے، میرا نہیں۔ میرا گھر یہ ہے جہاں میں رہتی ہوں، آپ کے ہاشم انکل کا گھر۔ میں یہاں بہت خوش ہوں عمر، اب آپ بڑے ہو گئے ہو، زندگی جینے لگے ہو، انجوائے کرنے لگے ہو۔ آپ، اس کے گلے میں الفاظ پھنسنے لگے تھے۔ آپ مما کو کم کم یاد کیا کرو، بس کبھی کبھی، بہت دل چاہے تو ملنے آ جایا کرو، لیکن بیٹا ایسی بات مت کہو جسے پورا کرنا آپ کی مما کے بس میں نہ ہو۔ مما، آپ میرے بغیر بھی خوش ہیں؟ وہ آزردہ سا ہو گیا تھا۔ میں آپ کے بغیر کیوں؟ آپ تو اپنی مما کی جان میں اترے ہوئے ہو۔ ہر پل ہر وقت آپ کو یاد کر کے مما کا دل دھڑکتا ہے، جیتا ہے، لیکن بیٹا ہمارے درمیان یہ جتنا فاصلہ ہے اب اٹل ہے، اسے کم کرنا نہ آپ کے اختیار میں ہے نہ میرے۔ اب ہمیں اتنا فاصلہ رکھ کر اسے برداشت کر کے جینا ہے، سمجھے نا آپ؟ دوسری جانب سے کوئی جواب نہ دیا گیا تھا۔ شیلا کو یکایک ہی احساس ہوا کہ فون عمر کے ہاتھ سے لے لیا گیا تھا۔ اس کی باتیں کوئی اور سن رہا تھا۔ عمر کا خیال رکھنا، بہت زیادہ، ہمیشہ، وہ بولی، پھر اس نے لائن ڈسکنیکٹ کر دی۔ عباد نے کمرے کے اندر جھانکا۔ ربیہ منیزہ بیگم کے پاس بیٹھی ہوئی تھی۔ اس نے گردن گھما کر عباد کی جانب دیکھا، پھر اٹھ کھڑی ہوئی۔ چائے بنا دوں عباد بھائی؟ تم لوگوں نے کھانا کیوں نہیں کھایا؟ وہ اندر چلا آیا۔ امی کی طبیعت تو ٹھیک ہے؟ پتہ نہیں امی کو اچانک ہی کیا ہوا تھا، ربیہ متفکر سی ہو کر اسے بتانے لگی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے ان کا بی پی لو ہو گیا ہو۔ میں نے بہت کہا کہ میں انیکا کو جگا دیتی ہوں، لیکن نہیں مانی۔ امی بہت ضدی ہو گئی ہیں عباد بھائی، میری تو بالکل نہیں مانتی۔ عباد ماں کے قریب بیٹھ گیا اور پرتشویش نظروں سے ان کا چہرہ دیکھنے لگا۔ منیزہ بیگم دوائی کے زیر اثر سکون کی نیند سو رہی تھیں۔ ربیہ، تم امی کا اتنا خیال رکھتی ہو۔ عباد کو اس کا خیال آیا۔ میں چاہوں بھی تو تمہاری خدمتوں کا۔ عباد بھائی پلیز، آپ نے ایک لفظ بھی مزید کہا تو میں، وہ روحانسی ہو گئی۔ آپ کیوں نہیں بھول جاتے کہ میں اس گھر کا حصہ نہیں ہوں؟ ربیہ، وہ ملائمت سے بولا، تم میری سگی بہن بھی ہوتی تب بھی میں انہی الفاظ میں اسی طرح تمہارا شکر گزار ہوتا۔ تم نے اپنی ناتواں ہستی پر اس گھر کے سبھی بار بہت سہولت سے اٹھا لیے ہیں۔ اب دیکھو، انیکا صرف پڑھائی سے تھک کر کیسی بے فکری سے سوئی پڑی ہے، اور تم صبح سے کچن میں بھی مصروف تھیں، امی کی دیکھ بھال بھی کر رہی تھیں، اور اب بھی بلا تکان خدمت کر رہی ہو ان کی۔ مجھے خیال آتا ہے ربیہ کہ ہم نے تم پر ضرورت سے زیادہ بوجھ ڈالا ہوا ہے۔ تم کچھ کہتی بھی نہیں۔ ربیہ سادگی سے مسکرا دی۔ یہ سب آپ کو محسوس ہو رہا ہے، ورنہ حقیقت یہ ہے کہ پرسکون پرعافیت چھت کے نیچے ہونے کا احساس اتنا قوی ہے کہ چھوٹے موٹے کاموں کی کوئی اہمیت محسوس نہیں ہوتی۔ آپ سب کی محبتوں نے اتنی آسودگی بخشی ہے عباد بھائی کہ کسی قسم کی تھکن کا احساس نہیں ہوتا۔ تم اتنی زیادہ اچھی ہو تبھی، وہ پرشگفتہ سے انداز میں کچھ کہتے کہتے رک گیا۔ تبھی، اس نے دلچسپی سے عباد کو دیکھا۔ تبھی کیا؟ تبھی سب کو اچھی لگتی ہو، وہ دھیرے سے ہنسا۔ ربیہ، آئی فیل کہ، وہ کچھ کہتے کہتے جھجک کر پھر سے رک گیا تھا۔ ربیہ کو حیرت ہوئی۔ کہہ بھی چکے، یہ مجھ سے کیا چھپا رہے ہیں آپ؟ آئی فیل کہ مسٹر امیر حسن تم میں انٹرسٹڈ ہو رہے ہیں، وہ آہستہ سے بولا۔ انہوں نے اتنی بار تمہارا پوچھا کہ میں حیرت زدہ اور وہ خود شرمندہ ہو گئے۔ تمہارے بنائے ہوئے کھانے انہوں نے اس قدر ذوق و شوق سے کھائے اور اتنی زیادہ تعریف کی کہ میرا جی چاہ رہا تھا باقی ماندہ کھانا پیک کر کے ان کے ہمراہ کر دوں۔ ربیہ، عباد کے منہ سے ایسی باتیں سن کر شرم سے سرخ پڑ گئی۔
اس سے نظریں اٹھانا محال ہو گیا۔ کمال کرتے ہیں آپ بھی، وہ اتنا ہی کہہ سکی۔ ربیہ ہی از سو نائس کہ میں تم سے یہ ٹاپک ڈسکس کیے بغیر نہ رہ سکا، عباد بولا۔ آئی ایم شیور کہ وہ چند ایک روز میں ضرور تمہارے لیے اپنا ہاتھ بڑھائیں گے، اس لیے میں پہلے ہی تم سے تمہاری رائے معلوم کرنا چاہتا ہوں۔ بولو ربیہ، ایسی صورتحال میں تمہارا جواب کیا ہوگا؟ مجھے نہیں پتہ عباد بھائی، ربیہ بے طرح گھبرا گئی۔ مجھ سے ایسی باتیں نہ کیجیے پلیز، مجھے بڑا بھائی سمجھتی ہو تو اچھے بچوں کی طرح بات کرو۔ ایسی باتوں میں اپنی آزاد رائے استعمال کرنے کا حق ہمیں ہمارے مذہب نے دیا ہے ربیہ۔ اسی لمحے منیزہ بیگم نے کسمسا کر آنکھیں کھولی تھیں، پھر وہ اٹھ کر بیٹھ گئیں۔ امی جی، عباد نے ان کا ہاتھ تھاما۔ آپ ٹھیک ہیں نا؟ وہ لوگ، وہ لڑکا، وہ جیسے خواب میں بولی تھی۔ کون لوگ؟ عباد کچھ نہ سمجھا۔ کون لڑکا؟ امی شہریار کے متعلق پوچھ رہی ہیں، ربیہ نے اسے بتایا۔ جی ہاں، وہ جا چکے ہیں، کھانے پر آپ لوگوں کا بار بار پوچھ رہے تھے، لیکن آپ کا شاید بی پی لو ہو گیا تھا، ربیہ نے میڈیسن دے کر آپ کو سلا دیا تھا۔ عباد ان کا ہاتھ سہلاتے ہوئے نرمی سے بتانے لگا۔ مجھے اس لڑکے کے باپ کا نام بتاؤ۔ انہوں نے بچوں کی طرح عباد کا چہرہ دیکھا۔ اس کے والد کا نام؟ عباد سوچنے لگا۔ وہ UK میں ہوتے ہیں، بہت بیمار ہیں، پیرالائز ہیں بیچارے، میرا خیال ہے۔ ہاں یاد آیا، احمد جہاں زیب ہے ان کا نام۔ احمد جہاں زیب؟ منیزہ بیگم کے لبوں سے ٹوٹ ٹوٹ کر نکلا تھا۔ احمد جہاں زیب؟ ربیہ اپنی جگہ پر ساکت بیٹھی رہ گئی تھی۔ کیسا اتفاق تھا، اس کے والد کا نام بھی تو احمد جہاں زیب ہی تھا۔ شہلا نے ازحد حیرانی سے اپنی پوری آنکھیں کھول کر فردوس بیگم کو دیکھا۔ یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ ایک کچھ بہت انوکھا بول دیا ہم نے۔ انہوں نے نظریں چراتے ہوئے مضبوط لہجے میں بولنے کی کوشش کی تھی۔ دستور ہے دنیا کا، لڑکے والے لڑکی کا ہاتھ مانگتے ہیں۔ ہم بھی سمجھتے ہیں کہ اختر میاں کے مقابلے میں لڑکی کچھ خوبصورت ہے، تو بھی چاند بھی سیاہ آسمان پر ہی چمکتا ہے، سامنے سورج آ جائے تو ماند پڑ جاتا ہے، اور پھر شکل ہی شکل ہے۔ وہ تمہاری سگی بہن تو نہیں، نہ جانے کہاں سے ٹپکی بن بادل برسات کی مانند، اور پھر ایسی جمی کے پلٹنے کا نام نہیں لیا۔ برا مت ماننا، مگر ایسی لڑکیوں کے لیے رشتہ دینا بھی جگر والوں کا کام ہے۔ حوصلہ چاہیے بے نام بچی کو اپنانے کے لیے۔ تو آپ سے کس نے کہا یہ کار خیر کرنے کے لیے؟ شہلا غم و غصے میں حفظ مراتب بھلا بیٹھی۔ ربیہ جیسی ہیرا لڑکی کے لیے وہ آپ کے نکھٹو سن رسیدہ بھائی ہی رہ گئے ہیں؟ اگر آپ ایسا سمجھتی ہیں تو آپ بہت غلط رخ پر سوچنے کی عادی ہیں۔ ربیہ میری سگی بہن نہ سہی، لیکن سگی بہنوں سے بڑھ کر پیاری ہے مجھے۔ میرا بھائی اگر اسے بہن نہیں مانتا ہوتا تو اسے کسی باہر کے رشتے کی ضرورت ہی نہیں تھی، اور آج تو آپ نے یہ بات کہہ دی، آئندہ میں ربیہ کا نام کسی ایرے گہرے کے ساتھ لینے پر حشر مچا دوں گی۔ شہلا کے ہاتھ پیر غصے سے بری طرح کانپ رہے تھے۔ فردوس بیگم ٹکر ٹکر اس کی صورت دیکھ رہی تھی۔ انہوں نے ہمیشہ اسے بہت شائستہ اور نرم خوب پایا تھا، اور وہ اسے قدرے بزدل بھی جانتی تھیں۔ یہی وجہ تھی کہ انہوں نے بےحد اطمینان سے اپنا مدعا اس کے سامنے اس طرح پیش کیا تھا جیسے توہن و کرہن شہلا کو یہ رشتہ منظور کرنا ہی ہوگا۔ لیکن شہلا کی جانب سے جو رد عمل آیا تھا اس نے انہیں ششدر کر دیا تھا۔ یہ تم کس طریق سے مخاطب ہو ہم سے؟ انہوں نے واویلا مچانے کے انداز میں کہا۔ میں معذرت خواہ ہوں، وہ روکھے انداز میں بولی، لیکن آپ کی بات اتنی ہی غلط تھی۔ اپنے بھائی کے متعلق میں کم اور آپ خود زیادہ جانتی ہیں۔ درست فرمایا آپ نے کہ وہ سیاہ رات کی مانند ہے۔ ایسی سیاہ راتوں کے لیے کوئی چاند نہیں ہوتا۔ میں مزید کچھ کہنا نہیں چاہتی۔ وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ بہت لگاؤ سے وہ ان کے قریب آ کر بیٹھی تھی تاکہ دلوں کے فاصلے کسی طور کم ہو، لیکن انہوں نے اختر میاں کے لیے ربیہ کا ہاتھ طلب کر کے اسے ششدر اور سخت خفا کر دیا تھا۔ ٹھیک ہے، ہم اپنے بیٹے سے بات کریں گے، وہ خود سسرال میں یہ معاملہ اٹھائے گا، وہ پیچھے سے بولیں۔ اے ہاں، جب خود ایک بیٹے کا دم چھلا لگا کر ہمارے کنوارے جوان بیٹے کے ساتھ چلی آئی تب یہ فرق نظر نہیں آئے تھے، اب آنکھوں میں چبھ رہے ہیں۔ وہ ازحد جل کر بولی تھیں۔ شہلا نے خود پر انتہا درجے کا ضبط کیا اور ایک سانس میں بقیہ سیڑھیاں چڑھ گئی۔ فردوس بیگم جلتی بڑبڑاتی عریشہ کے کمرے کی سمت بڑھی تھیں۔ کمرے کا دروازہ کھول کر وہ اندر داخل ہوئیں تو عریشہ کو دوا کھلاتی ماہین چونکی تھی۔ خیریت؟ اس نے ماں کے بگڑے تیور ملاحظہ کیے۔ ایسی ویسی خیریت، ایسے گھر کو جی چاہتا ہے آگ لگا دیں جہاں ایسے جی کو جلانے والے بستے ہیں۔ انہوں نے ایک خونخوار نظر عریشہ پر بھی ڈالی تھی۔ کیا ہوا؟ ماہین بیزار سے انداز میں بولی۔ تمہاری بھابھی بیگم کے پاس سے آ رہے ہیں ابھی۔ واہ واہ، خوب اونچے گھرانے کی ہیں، دوسروں کو چونٹی جیسا حقیر جانتی ہیں۔ شہلا بھابھی؟ ماہین نے بے اعتبار نظروں سے انہیں دیکھا۔ ہاں وہی ترم خاں ولد رستم خاں،
میں نے ایسا کیا کہہ ڈالا جو بلبلا ہی اٹھیں؟ جان بچا کے بھاگے ہم، ورنہ شاید بھنبوڑ ہی ڈالتی۔ خدا کے لیے امی، ماہین ضد ہوئی، کچھ تو سوچ کر بولا کریں۔ شہلا بھابی جیسی شائستہ خاتون سے کسی برے سلوک کی میں تو توقع نہیں کر سکتی۔ شرم کرو، وہ اس پر الٹ پڑی۔ ماں کو جھوٹا بتاتی ہو؟ معاملہ کیا ہے آخر؟ وہ ضد ہو کر بولی۔ پھر ساری بات سن کر اس کی بھی وہی حالت ہوئی تھی جو شہلا کی تھی۔ غضب خدا کا، یہ بات کہتے ذرا لحاظ نہ کیا آپ نے؟ وہ بگڑ کر بولی۔ کہاں اختر ماموں، کہاں وہ پھولوں سی لڑکی؟ امی جان، آپ نے تو حد ہی کر دی۔ میری بہن کے لیے کوئی ایسے شخص کا رشتہ پیش کرتا تو میں نہ جانے کیا حال کرتی اس کا۔ کچھ تو سوچا ہوتا آپ نے۔ بھی یہ دیکھو، انہوں نے فٹ سے اپنے دونوں ہاتھ اس کے سامنے جوڑے۔ یہ دیکھو، پھر انہوں نے اپنے کان پکڑے۔ اب بولو تو ناک سے 100 لکیریں کھینچے۔ ارے بہن ہو بہن اس مردار کی، کلیجہ منہ کو آتا ہے اس کی حالت دیکھ کر۔ کیا یوں ہی رلتے رلتے مر جانے کے لیے اس دنیا میں آیا ہے وہ؟ تو امی جی، ان کے حساب سے بھی تو رشتہ دیکھا اور ڈھونڈا جا سکتا ہے۔ ماہین نرم پڑی۔ وہ جو مرا جا رہا ہے اس کمسن حسینہ کے عشق میں، پھر ہم کیا کریں؟ کون؟ اختر ماموں؟ ماہین گنگ ہو گئی۔ اور کون؟ ایک بار یوں ہی ہم نے ذکر کر دیا وہ تو میرے سر ہو گیا۔ روز صبح صبح اپنا میلا منہ لے کر میرے سامنے آ بیٹھتا ہے، ہاتھ پیر جوڑتا ہے، پھر ذکر نہ کرتے شہلا سے تو اور کیا کرتے؟ اختر ماموں پاگل ہو گئے ہیں؟ ماہین خفا ہوئی۔ ان کے دماغ کا علاج ہونا چاہیے۔ اب تم کوس لو اس بدبخت کو۔ انہیں برا لگا۔ ماموں نہ ہوا محلے کا سودائی ہو گیا۔ ارے بھلا چنگا ہے، سلامت ہاتھ پیروں کا ہے، نوکری نہیں کرتا تو کیا ہوا؟ ہم اس کے سرپرست ہیں، اسے پال رہے ہیں، اس کی آل کو بھی پال لیں گے۔ ہم تو اپنی محبت سے مجبور ہیں۔ چلیں، کسی سے تو محبت کا دعویٰ ہے آپ کو؟ ماہین قدرے ناگواری سے بولی۔ اختر ماموں تو بہت خوش نصیب ہیں۔ اچنبے سے فردوس بیگم کا منہ کھل گیا۔ یعنی ہم سب سے نفرت کرتے ہیں؟ بھی کون سی برائی کی ہم نے تم سے؟ اس کو دیکھیں، ماہین نے ترشی سے کہتے ہوئے عریشہ کی جانب اشارہ کیا تھا۔ دیکھیں اس کی اس حالت خراب کو اور بتائیں کون ہے ذمہ دار اس کا؟ یہ خود۔ وہ اطمینان سے گویا ہوئی۔ اس کا غصہ، اس کی بیجا ضد، ہمارے سر کس بات کا الزام لگاتی ہو تم؟ امی جی، مانا کہ یہ ضدی ہے، غصہ ور ہے، لیکن ماں باپ کا اور خصوصاً ماں کا فرض بنتا ہے کہ وہ ہر بچے کو اس کی طبیعت کے حساب سے ٹریٹ کرے۔ آپ نے اپنے ہر بچے کو صرف اپنی طبیعت اور عادت کے حساب سے ٹریٹ کیا۔ کیا ٹریٹ کیا ہم نے؟ ہمیں بھی بتاؤ۔ وہ غصے سے بولی۔ یہ ٹریٹ وریٹ کے ناز نخرے نہ کسی نے ہمارے اٹھائے، نہ ہم کسی کے اٹھانے والے ہیں۔ امی، ماہین دکھ سے بولی، کاش آپ نے سمجھا ہوتا کہ بیٹیاں کتنی نازک ہوتی ہیں۔ ان کے جذبات آپ گینوں کی مانند ہوتے ہیں۔ ان کے تصورات میں سجی دنیا اتنی اہم ہوتی ہے کہ باقی ہر معاملہ غیر اہم ہو جاتا ہے۔ لیکن افسوس، آپ جیسے ماں باپ اولاد کو موم کی ناک سمجھتے ہیں اور اسی طرح موڑتے ہیں اپنے فیصلوں کے مطابق۔ نتیجہ اس صورت میں بھی سامنے آتا ہے۔ اس نے عریشہ کی جانب اشارہ کیا جس کی بند پلکوں پر موتی لرزنے لگے تھے اور ہونٹ دھیرے دھیرے کانپ رہے تھے۔ کون سی گولی ماری ہم نے اسے؟ وہ ابرو چڑھا کر پوچھنے لگی۔ جو اس کا نصیب تھا اسے مل گیا، اب جا کر لڑے خدا سے، نصیب تو وہی لکھتا ہے۔ درست، لیکن امی جی، اولاد کو اعتماد میں لے کر فیصلے کیے جائیں تو ایسی غلط فہمیاں کبھی نہیں ہوتی۔ یہ کیا کہ فرد جرم پڑھ کر سنائی اور سزا دے ڈالی۔ مجھے سخت افسوس ہوتا ہے اسے یوں کڑتا دیکھ کر۔ نفسیاتی مریض بن گئی ہے یہ۔ فردوس بیگم چپ سی ہو گئیں۔ کچھ تردد سے انہوں نے عریشہ کا چہرہ دیکھا۔ کیا بہت برا لگتا ہے اسے نافع؟ پھر انہوں نے سرگوشی میں ماہین سے دریافت کیا۔ ماہین نے سانس بھر کر اپنی ناسمجھ ماں کو دیکھا۔ ضروری نہیں کہ اسے نافع ناپسند ہو، وہ بیچارہ تو ایک اچھا سلجھا ہوا سیدھا سادہ انسان ہے۔ ہاں، یہ ممکن ہے کہ اسے کوئی اور پسند ہو۔ وہ حیرت سے بولی۔ بہت خوب، پھر بتا دیتی ہمیں اپنی پسند۔ کاش اتنا اعتماد ہمارے والدین اپنی اولاد کو دے سکیں۔ اس نے سرد آہ بھری۔ وہ مومن اور ایمان کے دھلے ہوئے استری شدہ کپڑے رکھنے کے لیے ان کے کمرے میں آئی تھی، تبھی وہ دروازے میں ہی ٹھٹک کر رک گئی۔ مومن کان سے موبائل فون لگائے کسی سے محو گفتگو تھا۔ دھیمی آواز میں وہ کیا باتیں کر رہا تھا، ایقان کے لیے سننا ممکن نہ تھا۔ تبھی اس نے ذرا سی گردن موڑ کر ماں کو دیکھا اور جلدی سے فون آف کر دیا۔ ایقان چند قدم آگے بڑھ آئی۔ کس کا فون ہے تمہارے پاس؟ وہ سخت حیرت زدہ تھی۔ اور کس سے باتیں کر رہے ہو؟ اپنے دوست سے، وہ بے نیازی سے بولا۔ یہ موبائل کہاں سے آیا تمہارے پاس؟ وہ حیرت زدہ تھی۔ رافع بھائی نے دیا ہے، وہ متامل ہو کر بولا۔ رافع نے؟
لیکن کیوں؟ تم نے مجھے کیوں نہیں بتایا؟ وہ اس کے قریب چلی آئی۔ میں نے ان سے کہا تھا، مجھے سیل فون کا شوق ہے، انہوں نے مجھے گفٹ کر دیا، بس آپ کو بتانے والی اس میں کون سی بات ہے؟ مومن، اس نے تعصب سے بیٹے کو دیکھا، تم روز بروز بگڑتے ہی جا رہے ہو، بڑے ہونے کا مطلب سرکش ہونا نہیں ہوتا۔ وہ مڑ کر اس کی جانب دیکھنے لگا، چند لمحے دیکھتا رہا، پھر مزید سرکشی سے بولا، آپ کا بیٹا ہونا، آپ پر ہی گیا ہوں۔ ایقان کے قریب سے نکل کر وہ باہر چلا گیا۔ ایقان اپنی جگہ جیسے جم کر ہی رہ گئی تھی۔ حیرت، دکھ، تعصب اور غم و غصے سے اس کے اعصاب شل ہونے لگے۔ بوجھل قدموں سے آگے بڑھ کر اس نے مومن کی الماری کھولی اور اس کے کپڑے رکھ کر انہی قدموں سے واپس چلی آئی۔ اچانک ہی وہ رکی۔ لاؤنج کے بیرونی دروازے پر اختر میاں کھڑے تھے۔ ایقان کا دل مزید غمگین ہوا۔ تشریف لائیے، وہ قدرے طنز سے آہستگی سے گویا ہوئی۔ وہ چند قدم آگے بڑھ آئے۔ کہاں تھے آپ؟ پچھلے کئی روز سے نظر ہی نہیں آئے۔ وہ آہستہ آہستہ بول کر خود پر قابو پانے کی کوشش کر رہی تھی۔ ہم ایقان بیگم آپ سے معذرت کرنے آئے ہیں۔ معذرت؟ ایقان کو حیرت ہوئی۔ کس بات کی؟ ہم اس روز یوں ہی روا روی میں آپ سے وعدہ کر بیٹھے، ہم اپنا وعدہ وفا نہ کر سکیں گے۔ وہ کان کھجاتے ہوئے بولے۔ ایقان نے حیرت سے پوری آنکھیں پھاڑ کر انہیں سر سے پاؤں تک دیکھا۔ دراصل بھابھی بیگم نے ہمارے لیے ایک لڑکی پسند کر لی ہے، وہ دانت نکوس کر بولے، اور ہمیں وہ سندر پری جی جان سے پسند ہے۔ ہم نے سوچا آپ ہماری آس میں نہ بیٹھی رہ جائیں۔ اس دن کس خیال میں جانے آپ سے کیا کہہ بیٹھے۔ ایقان کو ایسا لگا جیسے پورے سمندر کا پانی اس کے سر پر سے بہتا ہوا چلا جا رہا ہے۔ ذلت اور تحقیر کے احساس سے وہ پوری کانپنے لگی۔ تم گھٹیا، تم ایک نظر کرم سے خود کو کوئی دیوتا خیال کر بیٹھے۔ وہ دانت پیستے مٹھیاں بھینچتے ہوئے آگے بڑھی۔ اختر میاں ڈر کر پیچھے ہٹے۔ ہمیں گالی مت دیں ایقان بیگم، ہم تو اپنا حق استعمال کر رہے ہیں۔ برسوں پہلے آپ نے بھی تو اپنا حق استعمال کیا تھا، آپ اگر بھول گئی ہوں تو ہم نہیں بھولے۔ ایقان نے جھک کر میز پر رکھی ایش ٹرے اٹھائی اور زور سے انہیں کھینچ ماری۔ تم صرف اپنی اوقات بھلا بیٹھے ہو زمینی کیڑے۔ اختر میاں اچھل کر ایک طرف ہوئے تھے۔ ایش ٹرے کھڑکی کا شیشہ توڑتی ہوئی گری۔ تم سمجھے میں تمہارے عشق میں دیوانی ہو رہی ہوں؟ ایقان نے اب ایمان کا کھلونا بس اٹھایا تھا۔ اس بار وہ اختر میاں کے سر میں جا لگا۔ اختر میاں پورے لاؤنج میں ناچتے پھر رہے تھے۔ ہمیشہ طاری رہنے والی حالت نشہ ہرن ہو گئی تھی۔ اختر میاں خود بھی ہرن بنے ہوئے لمبی لمبی چھلانگیں مار رہے تھے۔ ایقان کے ہاتھ اب سبزی کاٹنے والی چھری لگ چکی تھی۔ اختر میاں یہ خطرناک نظارہ دیکھ کر زور زور سے چلانے لگے، تمہارے جیسے عاشقانِ دل کے لیے ایک ہی سندر پری ہے، موت۔ وہ دیوانوں کی طرح ان پر جھپٹی۔ دفتن وہ پوری کی پوری کسی کے شکنجے میں آ گئی تھی۔ وہ رافع تھا۔ پھپھو کیا دیوانگی ہے یہ؟ وہ اس کا چھری والا ہاتھ قابو میں کیے ہوئے تھا۔ چھوڑو، میں کہتی ہوں چھوڑو مجھے، اس کمینے کو نہیں چھوڑوں گی میں۔ حساب برابر کرنے آیا ہے، میں اس کے سارے حساب برابر کیے دیتی ہوں۔ اختر میاں جان بچا کر بڑی مشکلوں سے نکل پائے تھے۔ رافع کو بپری شیرنی کو قابو کرنا مشکل لگ رہا تھا۔ پھر دفتن ہی وہ بالکل ہی بے حس و حرکت ہو کر رافع کے بازوؤں میں جھول گئی۔ شدید مینٹل شاک، ڈاکٹر نے انہیں بتایا تھا۔ یہ خوش قسمت ہیں جو اپنے حواسوں پر قائم رہیں، ورنہ ان کی دماغی حالت بتا رہی ہے کہ انہوں نے اپنے ذہن پر کوئی بڑا صدمہ برداشت کیا ہے۔ یہ صرف اپنی ضد سے لڑ رہی ہیں ڈاکٹر صاحب، اپنی شدید محبت کی نفی کرنے کی کوشش کر رہی ہیں۔ رافع تعصب سے بولا۔ اس کے ساتھ ہاشم اور عذرا بیگم بھی ہاسپٹل میں موجود تھے۔ آج رات یہ ہاسپٹل میں ہی گزاریں گی، انڈر آبزرویشن۔ کل شام آپ انہیں گھر لے جا سکتے ہیں۔ انہوں نے اثبات میں سر ہلایا۔ ڈاکٹر آگے بڑھ گیا۔ ہاشم سینے پر بازو لپیٹے دیوار سے ٹیک لگائے کھڑا تھا۔ وہ کسی گہری سوچ میں معلوم ہوتا تھا۔ پھر اس نے رافع کو دیکھا۔ پھپھو نہیں مانیں گی رافع، ہمیں ہی کوئی حل نکالنا ہوگا۔ دیکھتے ہیں، ابھی تو ان کی حالت ایسی نہیں کہ انہیں کچھ بتایا جائے، کیا خبر اور بگڑ بیٹھیں۔ عذرا بیگم نے باری باری دونوں کی شکل دیکھی تھی۔ ہاشم، رافع نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ تم پرسوں اسلام آباد جا رہے ہو نا؟ 2 دن کا وزٹ ہے۔ پھپھو کو اپنے ساتھ لے جاؤ، آفس کے کاموں سے فرصت ملے تو انہیں مری اور بھوربن لے جانا۔ پھپھو کو؟ ہاشم متامل ہوا۔ لیکن سمجھا کرو، انہوں نے اپنا ہنی مون وہیں گزارا ہے، ان کی ذہنی حالت پر اچھا اثر پڑے گا۔ لیکن رافع یار، یوں میں اور پھپھو، وہ گڑبڑایا۔ تو بھابھی کو بھی ساتھ لے کر جاؤ نا۔
रافع उसका मुद्दा समझकर मुस्कुराया। 2 दिन का छोटा सा हनीमून तुम भी मना लो। हाशिम के चेहरे पर एक रंग सा गुजरा था। उसकी आंखें लम्हा भर के लिए वीरान हुई थीं। फिर उसने खुद पर काबू पा लिया। शहला अपनी मर्जी की मालिक है। पता नहीं वो जाना भी चाहे या नहीं। और फूफो के बारे में तुम्हें क्या गुमान है? ये साफ इनकार कर देंगी। नहीं करेंगी, राफे धीरे से बोला। टूट चुकी हैं अंदर से। अपनी किरचियाँ समेटने के लिए इन्हें भी सफ़र दरकार है। तुम अपनी कहो। मुझे क्या एतराज़ हो सकता है? अगर शहला और एकान फूफो राज़ी हों तो मैं इनके टिकट्स भी कंफर्म करवा लेता हूँ। ठीक है, तुम टिकट्स कंफर्म करवा लो। शहला भाभी ने अगर इनकार किया तो मैं खुद इनसे बात कर लूँगा। रहे ईमान और मोमिन तो वो अम्मी के साथ 2 दिन गुजार लेंगे। उसने माँ को देखते हुए कहा था। हाँ बिल्कुल, उन्होंने सर हिलाया। मैं भी समझती हूँ कि एकान को तब्दीली की ज़रूरत है। हाशिम ने धीरे से अस्वात में सर हिला दिया। मुनीज़ा बेगम की हालत फिर बिगड़ गई थी। इबाद और अनीका उन्हें अस्पताल ले गए। रबिया परेशानी के आलम में घिरी उनकी सेहत के लिए दुआएं मांगती रही। उसे बार बार तराना का ख्याल भी आता था। उससे मिलने का वादा करके वो ऐसी उलझनों में गिरफ्तार हुई थी कि बावजूद कोशिश के चंद घंटों के लिए भी ना जा सकी थी। न जाने तराना क्या सोचती होगी। काश हम दोनों इतनी उजलत में अलहदा होने से पहले एक दूसरे के फ़ोन नंबर्स ही ले लेते। तराना के पास इबाद का सेल नंबर था जिस पर वो लाहौर से रबिया को चंद मरतबा फ़ोन कर चुकी थी, लेकिन उस रोज़ तराना ने उसे बताया था कि वो कुछ ऐसी मुश्किलात का शिकार रही थी कि बहुत सी चीज़ें उससे मिस हो गई थीं। फ़ोन की बेल बजी तो रबिया तेज़ी से जा नमाज से उठकर फ़ोन तक आ गई थी। उसका ख्याल था कि फ़ोन हॉस्पिटल से इबाद ने किया होगा। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। दूसरी जानिब से निखरी हुई शगुफ्ता आवाज़ सुनाई दी थी। ओह वालेकुम अस्सलाम। अमीर हसन साहब, कहिए कैसे हैं आप? रबिया ने गहरी सांस भरते हुए कहा। आपकी दुआओं से खुश पाश हैं। वो हंसा। हर चंद के आपसे कई शिकायतें भी हैं। मुझसे? वो मुताज्जब हुई। मेरे तो वहमा गुमान में भी नहीं कि। कहिए ऐसा क्या कसूर हुआ है मुझसे? आपने उस रोज़ इतने मज़ेदार खाने खिलाए और इस तरह के हम आपकी मेज़बानी का शुक्रिया भी अदा ना कर पाए। कम अज़ कम घर आए मेहमानों को गेट तक सी ऑफ ही कर देती। ओह, रबिया उसकी बात समझकर मुस्कुरा दी। दरअसल अम्मी की तबीयत ठीक नहीं थी, मैं उनके पास थी। खैरियत? वो चौंका। इबाद भाई और अनीका अम्मी को अस्पताल लेकर गए हैं। उनकी तबीयत काफ़ी डाउन हो रही थी। ओह आई सी। मैं माज़रत ख्वाह हूँ, मुझे तो बिल्कुल इल्म नहीं था। इबाद भी कमाल का इंसान है। कम अज़ कम बंदा इतनी तो खैर खबर देता है अपनी। फिर प्रोफेशनलिज्म से निकल कर भी हमारे दरमियान दोस्ती और खलूस के कई रिश्ते अस्तवार हुए हैं और शायद मज़ीद कुछ रिश्ते अस्तवार हो सकें अगर आप चाहें तो मिस रबिया। रबिया उसका मतलब जानकर खामोश खड़ी रही। आई एम सॉरी कि इस वक्त आप परेशानी में हैं। मैं आपसे ये बात कह रहा हूँ, लेकिन ऐसा है कि मैं चंद एक रोज़ में यूके जा रहा हूँ। पाकिस्तान में मामलात को फ़िलवक्त शहरयार हैंडल करेगा। सो जाने से पहले इन मामलात को खुश असलूबी से किसी हतमी नतीजे तक पहुँचाना चाहता हूँ। रबिया चाहती थी कि उसे इस मौजू पर मज़ीद बात करने से रोक दे। वो हौले से खंखारी। अमीर हसन अपनी जून में था। मिस रबिया, मैं आपको इतना बता दूं कि मैं इबाद से परमिशन लेकर ही आपसे ये गुफ्तगू कर रहा हूँ। दरअसल फ्राम द वेरी फर्स्ट डे आपने अजब सहर अंगेज़ी कैफियत का शिकार कर रखा है मुझे। पता नहीं इस कैफियत को क्या कहते हैं, कशिश, असर, उनसियत या फिर मोहब्बत। आई डोंट नो रबिया, मैं खुद नहीं जानता। मैं बैठे बैठे आपके ख्याल में क्यों खो जाता हूँ। इस तरह के फिर गिरदो पेश का हिसाब किताब नहीं रहता। कभी कभी सख्त मसरूफियत के आलम में क्यों मेरा जी चाहता है कि मुकम्मल फ़रागत के एहसास के साथ आपसे गुफ्तगू की जाए, या किसी अहम फ़ाइल पर काम करते करते मैं नोट पैड निकाल कर आपको स्केच क्यों करने लगता हूँ। मुझे आपके घर को जाते रास्ते क्यों इतने पसंद है। आपके घर के सामने वाले पार्क की खाली बेंच देखकर क्यों मुझे अपना और आपका ख्याल आता है। क्यों रबिया? इज़ इट लव? रबिया रसीवर थामे बेहिस्सो हरकत खड़ी थी। उसके माथे से पसीना टपक कर उसकी गर्दन में सरसराहट करने लगा। रबिया, इस सारी सूरत हाल के बाद ये गैर मुमकिन है कि मैं आपसे ये ना पूछूं कि क्या आप मेरी ज़िंदगी में शामिल होना पसंद करेंगी। आप शादी करेंगी मुझसे? रबिया ने बमुश्किल हलक तर किया। घर में छाए हुए गंभीर सन्नाटे और अकेलेपन के दरमियान रसीवर से आती वो ख्वाबनाक सी आवाज़ उसके दिल में कोई हलचल मचाए बिना अपना मुद्दा सुना रही थी। रबिया को अपने पथरीले जज्बात पर हैरत हुई।
उसने अपने दिल को टटोला और खौफज़दा हो गई। रबिया, मैं चाहता हूँ कि यूके जाने से पहले मैं अपना माइंड बिल्कुल सेट कर लूँ। ऐसा मुमकिन है या फिर ऐसा मुमकिन नहीं है? दारोमदार आपकी हाँ या ना पर है। रबिया बिल्कुल खामोश खड़ी रही। वो खुद को ऐसे मोड़ पर इस्तादा महसूस कर रही थी जहाँ से कहीं किसी और कोई रास्ता नहीं जाता। तेरी एक चुप में जो है छुपी, वो 1000 बातों की बात है। अमीर हसन धीरे से हंसा था। शायद मैंने आपको कुछ ज़्यादा ही डिस्टर्ब कर दिया है। सो सॉरी रबिया, लेकिन ये हाल दिल ऐसा है कि एक ना एक दिन आप पर आया करना ही पड़ता है। टेक योर टाइम रबिया, आप सोच समझकर फ़ैसला कीजिए। बस इतना है कि मेरे यूके जाने से पहले मुझे आगाह कर दीजिएगा। मैं तब तक गिन गिन कर घड़ियाँ गुजारता हूँ। शायद उसके लबों पर मुस्कुराहट थी। और हाँ, एक आखिरी बात, वो बोला, अगर आपका जवाब हाँ में हुआ तो मैं आपको एक खूबसूरत सी कानूनी डोर में बांध कर जाऊँगा, क्योंकि मसरूफियत ने अगर पलट कर आने की इजाज़त नहीं दी तो फिर आपको वहाँ आना होगा। क्लियर? रबिया हनूज़ गुमसुम थी। अल्लाह हाफिज़। अमीर हसन ने फ़ोन बंद कर दिया। रबिया ने सिलसिला मुनक़ता होने पर खाली खाली नज़रों से रिसीवर को देखा, जो अभी कैसी अनहोनी दास्तानें सुना रहा था। वो पलटकर आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई जा नमाज तक गई और उस पर बैठ गई। फिर उसने आंखें बंद की और दुआ के लिए हाथ उठाए। दिल ने ना जाने किसे पुकारा था। रबिया ने सहम कर आंखें खोल दी। हाशिम ने हारन दिया था। शहला ने तेज़ी से अपना हैंडबैग उठाया और दरवाजे की सिमत बढ़ी। फ़्लाइट सिर्फ 1.5 घंटे के फासले पर थी और एयरपोर्ट तक के रास्ते में खासा टाइम लग सकता था। गाड़ी की पिछली सीट पर उजड़ी उजड़ी सी एकान बैठी थी। अगली सीटों पर हाशिम और राफ़े थे। राफ़े उन लोगों को सी ऑफ करने जा रहा था। शहला पिछली सीट का दरवाज़ा खोलकर बैठी। हाशिम ने गाड़ी स्टार्ट की। शहला, तभी वो बोला, टिकट्स तुम्हारे हैंडबैग में है ना? ओह गॉड! शहला को अपने हाफसे पर हैरत और तासुफ हुआ। वो तो ऊपर कमरे में, मैं अभी लाई। वो गाड़ी से उतरकर तकरीबन दौड़ती हुई घर में दाखिल हुई थी। जल्दी जल्दी सीढ़ियाँ चढ़ती हुई कमरे में आई। कहाँ कहाँ रखे थे? उसने ज़हन पर जोर डाला। पता नहीं, हाशिम ने मुझे दिए भी थे या फिर उन्हीं के ब्रीफकेस में हो। शहला ने कोने में रखा ब्रीफकेस उठाया। वो लॉक था। शहला को हाशिम के मखसूस नंबरों का इल्म था। दूसरे नंबर पर ब्रीफकेस खुल गया। अंदर रखा ब्राउन लिफाफा उठाकर उसने अंदर रखे कागजात निकाले। फिर जैसे वो गंग हो गई थी। बिल्कुल शश्तर। वो डिवोर्स पेपर थे, बिल्कुल तैयार हालत में। उन पर सिर्फ हाशिम के दस्तखत की ज़रूरत थी। हाशिम ने उसे तलाक देने के लिए कागजात बनवाए थे। शहला को दरो दीवार घूमते हुए महसूस हुए। नीचे हाशिम ने हारन पर हाथ रखा हुआ था। यूसुफ न थे मगर सरे बाजार आ गए। खुशफहमियाँ ये थीं कि ख़रीदार आ गए। आवाज़ दे के ज़िंदगी हर बार छुप गई। हम ऐसे सादा दिल थे कि हर बार आ गए। अब दिल में हौसला न सक्कत बाजुओं में है। अब के मुकाबले पे मेरे यार आ गए। दांतों से लबों को काटते हुए वो गहरी सोच में गुम थी। नरम और मुलायम सफ़ेद बादलों के टुकड़े एक दूसरे में मदगम होते और कभी एक दूसरे से अलहदा होते उसकी नज़रों के सामने से गुजरते जाते थे। लेकिन ध्यान का पंछी उनसे कहीं दूर, बहुत दूर महवे परवाज़ था। उसके बराबर वाली नशिस्त पर एकान कमोबेश उसी के अंदाज में दुनिया व माफिया से बेखबर आंखें बंद किए गोया मराकबा कर रही थी। अगली कोने वाली नशिस्त पर हाशिम बैठा अखबार पढ़ने की कोशिश कर रहा था। शहला ने ज़रा की ज़रा हाशिम को देखा और एक मरतबा फिर अपने लबों को कुचलने की मशक शुरू कर दी। एक तीर था जो दिल में यूं पेवस्त हुआ था कि न आर होता था न पार। जो कुछ नज़रों ने देखा था अब दिल को एक फसाना मालूम होता था। यकीन करना मुश्किल था। सवालिया निशान कतार दर कतार उसके अंदर उतर रहे थे। क्यों क्यों क्यों? इस तकरार का जवाब उसके अपने पास ना था। जिसके पास जवाब था वो एक नशिस्त के फासले पर बैठा अखबार बीनी में मसरूफ़ था। ज़िंदगी कहाँ से शुरू हुई थी और अब किस जानिब रवां दवां थी? शहला ने एक निगाह अपने सफ़र पर डाली। उसे एहसास हुआ ये महज एतबार का सफ़र था। आंखें बंद करके एतबार करने का सफ़र। उसे दुख हुआ, हर सफ़र का अंजाम एक सा क्यों था? वो अबरार पर एतबार करके उसके साथ चल पड़ी थी। अबरार के लिए उसके पास मोहब्बत थी, खलूस था, वफ़ा थी। अंजामकार दुख, बेएतबार हो जाने का दुख। हाशिम के साथ सफ़र की इब्तदा क्या थी? महज एतबार। उसने बिल आखिर उसकी खामोश मोहब्बत और दिल को छूते जज्बों पर एतबार कर लिया था। वो उसका हाथ थाम कर हर अंदेशे को खामोश हो जाने का इशारा करके चल पड़ी थी
اور اس بار بھی سفر کا انجام مختلف نہ تھا۔ ہاشم کے بریف کیس میں رکھے ہوئے پیپرز کس جرم کی سزا تھے، شہلا کی سمجھ میں نہ آتا تھا۔ کیا کیا تھا اس نے؟ شہلا نے سوچنے کی کوشش کی۔ شاید کچھ جرم اس کے نامہ اعمال میں درج تھے۔ ہاں، شاید اس کے تغافل برتنے کی ادا غلط تھی۔ شاید اظہار محبت محض سننا ہی کافی نہ تھا، اظہار محبت کی جرأت بھی ضروری تھی۔ شاید لاشعوری طور پر وہ اس کی مہربانی سے بے مہری برت جاتی تھی، کبھی کبھی اس کے نازک جذبوں کا ادراک کیے بنا سنگ دلی کا مظاہرہ بھی کر جاتی تھی۔ لیکن یہ سب کچھ تو اس کے رویے کو گزرے وقت کا بخشا ہوا انعام تھا۔ یہ ادائے بے مہری اور سنگ دلی اس کا اپنا مزاج نہ تھی، یہ تو یاد ماضی کا شاخسانہ تھی۔ ہاشم کو اس سے شکایت نہیں ہونا چاہیے تھی۔ ہاشم نے اسے سمجھنے کی کوشش کیوں نہیں کی؟ زنگ آلود تالوں پر برہم ہونے سے کیا حاصل؟ وہ تو خود ایک ناقابل بیان الجھن و مشکل میں مبتلا ہوتے ہیں، کسی مسیحا کے منتظر، کسی اسم اعظم کے تمنائی، اور محبت سے بڑا اسم اعظم کیا ہے؟ ہاشم نے اس کی محبت پر اعتبار نہ کیا، اسے کم از کم اپنے جذبوں کی پختگی پر تو یقین ہونا چاہیے تھا۔ وہ اپنے ہی جذبوں کو رسوا کرنے کیوں چلا تھا؟ سوچ سوچ کر اس کا دماغ شل ہونے لگا، رگیں کھینچنے لگیں۔ وہ نہایت بے بسی کے عالم میں ایکان کی طرح نڈھال ہو کر نیم دراز ہو گئی۔ شام غم کی سحر نہیں ہوتی، یا ہم ہی کو خبر نہیں ہوتی۔ ہم نے سب دکھ جہاں کے دیکھے ہیں، بے کلی اس قدر نہیں ہوتی۔ دوستو عشق ہے خطا، لیکن کیا خطا درگزر نہیں ہوتی؟ ایک جاں سوز نامراد خلش اس طرف ہے ادھر نہیں ہوتی۔ دل پیالہ نہیں گدائی کا، عاشقی در بدر نہیں ہوتی۔ ہاشم کے سینے میں ایک ہوک سی اٹھی تھی۔ طے شدہ اخبار آنکھوں پر رکھے وہ ایک ہاتھ کے فاصلے پر موجود نفس کے احساس کو خود پر کسی غلاف کی طرح لپٹا ہوا محسوس کر رہا تھا۔ سنگ دل ہے وہ تو کیوں اس کا گلہ میں نے کیا، جبکہ خود پتھر کو بت کو خدا میں نے کیا۔ قصوروار اگر کوئی ہے تو وہ میرا دل ہے شہلا، تم ہر الزام سے بری ہو۔ تمہاری آمادگی کو میں محبت سمجھا تو کیوں سمجھا؟ تمہاری رضامندی کو میں نے اپنے جذبوں کی سچائی جانا، کیوں جانا؟ تم سے شکایت کا کوئی حق نہیں میرے پاس۔ تم نے مجھے اگر اپنی محبت تک پہنچنے کا راستہ بنایا تو کوئی بات نہیں، مجھے تم سے گلہ نہیں ہے۔ میرے سینے پر سر رکھ کر تم نے کسی اور کی دھڑکن کو سننا چاہا تو بھی کوئی بات نہیں۔ محبت میں نے بھی کی ہے، اس کی منہ زوری سے میری ناتواں ہستی بھی واقف ہے شہلا۔ یہ بہت ایماندار بھی ہوتی ہے، بہت بے ایمان بھی۔ تمہیں میری ذات کا رستہ چاہیے تو میں تمہیں یہ رستہ دوں گا۔ تم جہاں تک جانا چاہتی ہو میں تمہیں پہنچاؤں گا۔ تمہارا اضطراب، تمہاری یہ کشمکش، کچھ کہنا چاہتے ہوئے بھی کچھ نہ کہہ پانا میری نظروں سے پوشیدہ نہیں ہے۔ بس یہ کہ تھوڑا سا انتظار، تھوڑا سا صبر، ایک بار اور آخری بار میرے گھر کی خوشیوں میں شراکت داری کر لو، پھر جیسا تم چاہو گی ویسا ہی ہوگا۔ میری مٹھی میں تمہارا وجود نہیں ہے شہلا، صرف تمہارے آنچل کا ایک کونا ہے۔ تمہاری آنکھوں کا اذن رخصت میری مٹھی کھول دے گا، میرا یقین رکھنا۔ اخبار کے کونے نے اس کی آنکھ کی نمی جذب کی تھی۔ جہاز بازو پھیلائے محو پرواز تھا۔ سب مایا ہے، سب ڈھلتی پھرتی چھایا ہے، اس عشق میں ہم نے جو کھویا جو پایا ہے، جو تم نے کہا ہے فیض نے جو فرمایا ہے، سب مایا ہے۔ جو لوگ ابھی تک نام وفا کا لیتے ہیں، وہ جان کے دھوکے کھاتے دھوکے دیتے ہیں۔ ہاں ٹھوک بجا کر ہم نے حکم لگایا ہے، سب مایا ہے۔ جب دیکھ لیا ہر شخص یہاں ہر جائی ہے، اس شہر سے دور ایک کٹیا ہم نے بنائی ہے، اور اس کٹیا کے ماتھے پر لکھوایا ہے، سب مایا ہے۔ آنکھیں موندے وہ اندر ہی اندر کہیں پگھل رہی تھی۔ کیا بچا تھا اس کے پاس؟ ایک چھوٹی انا کا احساس تھا، سو وہ بھی نہ رہا۔ کسی شکست خوردہ سپاہی کی مانند جس نے آخری دم تک ہتھیار اٹھائے رکھے اور پھر ہر راستہ مسدود پا کر خودکشی کر لینا چاہی، بچ جانے کے باوجود جس کے پاس جینے کا کوئی اخلاقی جواز تک نہ ہو۔ ایکان خود کو ایسا ہارا ہوا سپاہی محسوس کر رہی تھی۔ زندگی نے جیسے خود تک پہنچنے نہ دیا اور موت جس سے کترا کر نکل گئی۔ بس سانس کی زنجیر پیر میں بیڑی کی مانند پڑی تھی۔ کتنی خوش نصیب تھی اس کے بائیں جانب بیٹھی ہوئی شہلا، جس پر زندگی ممتا کی مانند مہربان تھی، جس کی ڈولتی ناؤ کو ہر بار محبت کا مہربان سہارا مل جاتا تھا۔
جس کے سر پر تنی اعتماد کی چادر لمحہ بھر کو سرکتی تھی تو اگلے ہی پل یقین اور اعتبار کے رنگ پھر اسے گھیرے میں لے لیتے تھے۔ کتنا خوش قسمت تھا اس کے دائیں جانب بیٹھا ہوا ہاشم۔ اس نے زندگی سے جو مانگا زندگی نے اس کی خاطر سنبھال رکھا اور پھر اس کی جھولی میں ڈال دیا۔ اور کتنی بد نصیب تھی وہ، سب کچھ پا کر بھی کچھ نہ پا سکی۔ رنگوں، خوشبوؤں، پھولوں کی شیدائی تھی وہ، اور اب سونا دل خالی ہاتھ لیے نہ جانے کس رستے کی مسافر تھی۔ آج اسے احساس ہو رہا تھا کہ وہ ہار گئی تھی، وہ عاشر سے ہار گئی تھی، وہ قسمت سے ہار گئی تھی، وہ خود سے ہار گئی تھی۔ اس نے اپنے سارے ہتھیار گرا دیے تھے۔ اس نے تسلیم کر لیا تھا کہ وہ جیسی بنائی گئی ہے اسے ویسا ہی رہنا ہے۔ اسے جتنی حد دی گئی ہے وہ بس وہاں تک ہی جا سکتی ہے۔ قسمت میں جو جیسا پیش آتا ہے اسے خندہ پیشانی سے قبول کرنا ہے۔ ہر کوئی شہلا جیسا نصیب لکھوا کر نہیں لاتا، ہر کوئی ہاشم جیسا پرخلوص اور قابل بھروسہ نہیں ہوتا۔ وہ شہلا نہیں ایکان تھی، عاشر ہاشم نہیں تھا۔ اس نے کیوں اس کی ذات میں ہر خوبی کو جمع دیکھنا چاہا تھا؟ جتنا پیار وہ ایکان کو دے سکتا تھا اس نے دیا تھا، اس سے زیادہ اس کے بس میں نہیں تھا۔ ایکان نے کیوں اس سے زیادہ کی طلب کی؟ وہ قصوروار تھی، اس نے اسے انسان سمجھنے سے انکار کیا، اسے فرشتہ سمجھنے اور فرشتوں کا سا سلوک پانے پر مصر رہی۔ رتی بھر جھکنے سے انکار کر کے وہ اسے اپنے سامنے گھٹنے ٹیک دینے پر مجبور کرتی رہی۔ نتیجہ وہی تھا جو ایسی کسی بھی سرپھری ضد کا ہوتا ہے۔ آج وہ تنہا تھی، ذہنی طور پر خود کو بیمار پسماندہ تصور کر رہی تھی۔ دوسرے اسے زندگی کی طرف لانے کی کوشش کر رہے تھے اور وہ زندگی کو خود سے بھاگتا ہوا دیکھ رہی تھی۔ صلیب وقت پہ میں نے پکارا تھا محبت کو، میری آواز جس نے بھی سنی ہوگی ہنسا ہوگا۔ منیزہ بیگم اس مرتبہ ہسپتال گئیں تو پھر لوٹ کر گھر نہ آ سکیں، انہیں ایڈمٹ کر لیا گیا تھا۔ عباد گھر لوٹا تو اس کی رنگت اڑی ہوئی تھی، وہ ازحد پریشان معلوم ہوتا تھا۔ ربیہ کا دل اس کی صورت دیکھ کر دھک سے رہ گیا، وہ اس کے پیچھے پیچھے گئی۔ عباد بھائی۔ عباد نے مڑ کر ربیہ کو دیکھا، اس کی آنکھوں میں گہرا دکھ تھا۔ ربیہ تیاری کر لو، تمہیں امی کے پاس ہاسپٹل جانا ہے، میں تمہیں ہی لینے آیا ہوں۔ دکھ کے گہرے احساس سے اس کی آواز بوچھل ہو رہی تھی۔ امی کو کیا ہوا ہے عباد بھائی؟ ربیہ کو پوری دنیا اندھیر ہوتی محسوس ہوئی۔ عباد خاموش رہا، پھر اس نے اپنی رسٹ واچ اتار کر سائڈ ٹیبل پر رکھی۔ ایک گلاس پانی لا دو پلیز۔ وہ اس کے سوال کا جواب دینے سے اعتراض کر رہا تھا۔ ربیہ دھڑکتے دل کے ساتھ پانی لینے چلی گئی۔ ایک مہربان صاحبان تھا جس کے نیچے وہ پناہ گزین تھی۔ ربیہ کو نہ جانے کیوں اپنے سر سے وہ مہربان سایہ دور جاتا ہوا محسوس ہوا۔ پانی لے کر وہ واپس لوٹی تو عباد ایک ہاتھ سے سر تھامے بیٹھا تھا۔ عباد بھائی پانی۔ وہ کچھ دیر کھڑے رہنے کے بعد آہستگی سے بولی۔ عباد نے سر اٹھایا۔ ربیہ بری طرح سے چونکی، عباد کا چہرہ آنسوؤں سے تر تھا۔ ربیہ، وہ بولا۔ وہی ہوا جس کا شک تھا، امی کو بلڈ کینسر ہے، وہ شاید زیادہ عرصے تک نہ جی پائیں، ہماری امی ہم سے بچھڑ جائیں گی ربیہ۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رو دیا۔ ربیہ کے ہاتھ سے گلاس چھوٹ گیا۔ وہ چند لمحے ساکت کھڑی عباد کو روتا دیکھتی رہی، پھر دونوں ہاتھوں سے چہرہ چھپا کر بیٹھتی چلی گئی۔ کیوں فکر کرتی ہو؟ وہ ربیہ کو خود سے لپٹا کر اطمینان سے بولی۔ میں ٹھیک ہوں، بالکل ٹھیک، کل ہم گھر چلیں گے۔ ربیہ نے بے بسی سے ان کے چہرے کی جانب دیکھا۔ وہ ان سے کیا کہتی؟ وہ ان سے کیا کہہ سکتی تھی؟ ایسے کیا دیکھ رہی ہو؟ انہوں نے ربیہ کے بال سمیٹ کر اس کی پیشانی پر بوسہ دیا۔ تم ایسی صورت بنا کر بالکل اچھی نہیں لگتی، مجھے تو تم مسکراتی ہوئی اچھی لگتی ہو، میری آنکھوں میں روشنی سی بھر جاتی ہے۔ ربیہ یکٹک انہیں دیکھتی رہی۔ وہ ایک دو دنوں میں ہی بالکل گھل سی گئی تھی۔ ان کی رنگت پہلے بھی کملائی سی تھی، لیکن آج ان کے چہرے پر مردنی کا تاثر اتنا واضح تھا کہ ربیہ بالکل گمسم سی ہو گئی۔ شہلا نہیں آئی؟ وہ اداسی سے بولی۔ آپ ہی اسلام آباد گئی ہیں، کل پرسوں تک آ جائیں گی، وہ آہستگی سے بولی۔ اتنی اداس کیوں ہو رہی ہو ربیہ؟ وہ تھکے تھکے انداز میں پوچھنے لگیں۔ کیا میری وجہ سے پریشان ہو؟ مت ہو پریشان، میں بالکل ٹھیک ہوں اور بہت خوش ہوں۔ ربیہ خاموش رہی۔ عباد بھی بالکل خاموش سا صوفے پر بیٹھا ہوا تھا۔ انیکا ربیہ کے آنے پر گھر جا چکی تھی، اسے بھی رو کر اپنے دل کا بوجھ ہلکا کرنا تھا۔ کمرے میں ہلکی سی سردی اور بوجھل پن تھا۔ عباد، منیزہ بیگم بولیں۔ جی امی، وہ چونکا اور جلدی سے اٹھ کر ان کے قریب چلا آیا۔ کہیے۔
तुम अब घर जाकर आराम करो। मैं यहाँ बिल्कुल ठीक हूँ और आपको छोड़कर कहीं नहीं जाऊँगा। माँ की बात नहीं मानोगे तो माँ खफा हो जाएगी, वो धीरे से बोली। इबाद ने बेबसी से रबिया को देखा। उसने आहिस्ता से सर हिलाकर उसे जैसे जाने का इज़्न दिया। लेकिन यहाँ खुदा न खास्ता कोई ज़रूरत, यहाँ सिर्फ मरीज़ की ज़रूरत होती है, सो मैं हूँ, वो इत्मीनान से बोली। मेरा ख्याल रखने के लिए रबिया है, तुम अब जाओ, आराम करो, अनीका का ख्याल रखना। इबाद नाजार उठा था। चंद कदम चलकर वो रबिया तक आया। रबिया, कोई मसला हो तो फ़ौरन। जी ठीक है, आपके सेल पर कॉल करूँगी। वो उसकी बात मुकम्मल होने से पहले ही बोली थी। रात का सन्नाटा गहरा था, इतना गहरा कि आप ही बोलता हुआ महसूस होता था। कमरे में खुनकी का एहसास लहजा ब लहजा बढ़ने लगा। सोती हुई रबिया को न जाने किस एहसास ने जगाया था। उसने गर्दन घुमाकर बराबर के पलंग पर सोई हुई मुनीसा बेगम को देखा। फिर उसकी नज़र खिड़की के बंद शीशे पर पड़ी। उनका कमरा दूसरी मंजिल पर था और खिड़की के शीशे से भरे हॉस्पिटल के लॉन का सब्ज़ा करीब खड़े होने से दिखाई पड़ता था। दूर से सिर्फ अंधेरा ही बाहर फिज़ा में फैला हुआ दिखाई देता था। रबिया न जाने क्यों नीम गनूदगी के आलम में उस अंधेरे को घूरती रही, जैसे कोई अनजाना एहसास वहाँ देखने पर मजबूर कर रहा था। फिर उसने वहाँ एक हैवला नमूदार होते देखा और हैवले ने आहिस्ता आहिस्ता दादी का रूप इख्तियार कर लिया। रबिया, रबिया, वो उसे पुकार रही थी। रबिया को अपनी जगह पर उनकी आवाज़ ऐसे सुनाई दे रही थी जैसे वो उसके करीब ही बोल रही हों। दादी, दादी, आ जाएं, अंदर आ जाएं। रबिया ने उन्हें पुकारा। इतने दिनों के बाद वो दादी को देखकर बहुत खुश थी। दादी खुश नहीं लगती थी। उनकी आंखों में उदासी मंजमद हो चुकी थी। परेशान बालों और सूखे हुए होंठों के साथ वो बीमार लग रही थी। दादी, अंदर आ जाएं, रबिया ने फिर उन्हें पुकारा। वो नहीं आने देती। उन्होंने इशारा किया। कौन? रबिया ने हैरानी से चारों तरफ देखा। कौन? वो जो बिस्तर पर लेटी है। रबिया ने देखा बिस्तर पर मुनीसा बेगम लेटी थी। ये तो मेरी अम्मी हैं, रबिया मुस्कुराई। हाँ, वो बोली, ये मुझे अंदर नहीं आने देती। उससे कहो रबिया मुझे अंदर आने दे, वो लजाजत से बोली। बाहर सर्दी है और मुझे बहुत डर लगता है। रबिया को उन पर बहुत तरस आया। उसने अपनी जगह से उठने की कोशिश की, लेकिन ऐसा महसूस होता था जैसे उसका जिस्म पत्थर का हो गया है। वो उठ ना पाई। रबिया, दादी अचानक ही शीशे से दूर होने लगी। रबिया, मुझे रोक लो, उससे कहो मुझे अंदर आने दे। दादी, रबिया ने हाथ बढ़ाकर उन्हें रोकना चाहा। रुक जाएं, उससे कहो रबिया, उससे कहो। वो लम्हा ब लम्हा दूर होती जा रही थी। अम्मी, अम्मी, रबिया ने बेसाख्ता मुनीसा बेगम को पुकारा। अम्मी। दादी अब दूर होते होते फिर से एक हैवले का रूप इख्तियार कर चुकी थी। अम्मी, अम्मी। यकलख्त रबिया की आंख खुल गई। वो अपनी जगह पर उठकर बैठ गई। उसका गला खुश्क था और तनफ़्फ़ुस बेहद तेज़ हो रहा था। उसने देखा कमरे का माहौल बिल्कुल वैसा ही था जैसा वो चंद लम्हों कबल अपने ख्वाब में देख रही थी। वही अंधेरा, वही सन्नाटा, वही खुनकी। उसने खिड़की के शीशे को देखा जिसके पार खजूर के दरख्त हिलते हुए नज़र आ रहे थे। उसने बराबर में सोई हुई मुनीसा बेगम को देखा। फिर वो आहिस्तगी से अपनी जगह से उठी थी। धीरे धीरे चलते हुए वो खिड़की तक आई और बाहर देखने लगी। बाहर डरावना गंभीर सन्नाटा था। रबिया ने आहिस्तगी से खिड़की खोली। फिर यकलख्त ही वो बुरी तरह से कपकपा गई। बाहर से हवा का इतना सर्द झोंका अंदर आया था कि रबिया के हाथ सुन्न हो गए। हर चंद के सर्दी ने अभी पूरी तरह से अपने कदम नहीं जमाए थे। रबिया को खौफ महसूस हुआ। उसने जल्दी से खिड़की बंद की और पलटकर बमुश्किल अपनी जगह तक आई। अपनी जगह पर बैठकर कंबल ओढ़कर वो कुछ सोचने की कोशिश करने लगी। वो मुझे अंदर नहीं आने देती। उसे दादी की बात याद आई। रबिया ने हैरान सोचती हुई नज़रों से बिस्तर पर लेटी मुनीसा बेगम को देखा, जो पुरसकून दवाओं के ज़ेरे असर बेखबर सो रही थी। रबिया अब तक कमरे में एक अनजाना असर महसूस कर रही थी। बाकी की रात रबिया ने यूं ही बैठे बैठे गुजार दी थी। बाहर फैली हुई रात बहुत खूबसूरत थी। अपने कमरे के टेरेस पर खड़ी शहला ने भूरबन की सारी खूबसूरती और दिलकशी को एक ही सांस में अपने अंदर समोना चाहा। न जाने ज़िंदगी में फिर कभी ऐसी दिलकश रात, इतना भरपूर वक्त मुयस्सर आना भी था या नहीं। तुम हो साथ, रात भी हंसी है, अब तो मौत का भी गम नहीं है। लता की खूबसूरत आवाज़ ने यकलख्त ही जैसे माहौल को मज़ीद सहर अंगेज़ किया था। शहला ने हैरानी से मुड़कर देखा। शीशे के दरवाजे के पार बैठा हाशिम टीवी के चैनल बदल रहा था।
शहला काफ़ी देर से टेरेस पर खड़ी थी, करीबन सूरज के डूबने के वक्त से। भोरबन की खूबसूरती से उसका जी ना भरता था। कभी वो तालिब इल्मी के ज़माने में कॉलेज की जानिब से आल पाकिस्तान टूर पर गई थी, तब कॉलेज के दोस्तों के पूरे टोले के साथ यहाँ आई थी। तब वो और एकान हाथों में हाथ दिए यहाँ सड़कों पर घूमती फिरी थी। मरी, पत्तरयाटा, भोरबन, नथिया गली, उन्होंने सभी कुछ नाप छोड़ा था और कसद किया था कि वो लोग हर साल ना सही तो चंद एक साल बाद ज़रूर यहाँ आया करेंगी। और अब कितने सालों बाद किस्मत चंद रोज़ के लिए यहाँ लाई थी, वो भी इस तरह कि शैला अकेली टेरेस पर खड़ी पीसी के खूबसूरत लॉन को एक गहरी उदासी के साथ देख रही थी और एकान बराबर के कमरे में लाइट्स ऑफ किए बिस्तर पर लेटी न जाने क्या सोचे जाती थी। शहला ने एक बार फिर मुड़कर कमरे में अकेले बैठे टीवी देखते हाशिम को देखा। उसका जी चाह रहा था कि हाशिम भी उसके पास टेरेस पर चला आए, इसी इल्तफात के साथ जो उसने शहला के लिए वाबस्ता कर रखा था। वो नरमी भरी मोहब्बत जो धीरे धीरे दिल के दरवाजे पर दस्तक देती थी, आज न जाने कहाँ गुम थी। वो बोलती आंखें, वो राज अफशा करती मुस्कान, वो सुकून आमेज़ लम्स, हाशिम ने अपने सभी ख़जाने न जाने कहाँ छुपा दिए थे। एक गहरी खामोशी थी जो उसने खुद पर तारी कर ली थी। शहला को एक मरतबा फिर डिवोर्स पेपर याद आए, उसकी पलकों पर नमी चमकने लगी। हाशिम ने ऐसा क्यों सोचा? वो क्या करने जा रहा था? उसने शहला से कुछ भी क्यों नहीं कहा? और वो किस बात का इंतज़ार कर रहा था? तुम हो साथ रात भी हंसी है, अब तो मौत का भी गम नहीं है। हाशिम की चैनल बदलती उंगलियां एक जगह थम गईं। कितना खूबसूरत गीत था, मोहब्बत का कैसा दर्द आशना एहसास था। वो चैनल बदलना भूल गया। कनखियों से उसने बाहर टेरेस पर खड़ी शहला को देखा, जिसे वहाँ खड़े खड़े 2 घंटों से ज़्यादा का वक्त हो चुका था। किससे भाग रही हो तुम? उसने आज़र्दगी से सोचा, जो खुद तुम्हें हर गम हर फिक्र से आज़ाद करने की ठान चुका है। शहला, क्यों इतनी देर की तुमने? क्यों इतना जबर किया खुद पर? मुझसे पहले दिन ही आज़ादी मांग लेती। मैं ज़िंदगी की पहली और आखिरी रात तुम्हारे साथ गुजार कर भी शादमान रहता कि मोहब्बत में इतना काम आना फ़र्ज़ है अहले दिल पर। अगर अबरार मुझे सब कुछ ना बताता तो मैं सारी उम्र तुम्हारे तनफ़्फ़ुर और तुम्हारी बेमहरी को सहकर भी कुछ ना समझ पाता, ना जान पाता कि तुमने मेरा साथ क्यों कबूल किया, अपना नाम मेरे नाम से वाबस्ता क्यों किया। मैं ना जान पाता शहला, कभी ना जान पाता। लेकिन अब मैं तुम्हें यही राह चलते रहने पर मजबूर नहीं करूँगा। रास्ता बदलना चाहती हो, मैं तुम्हें दूसरा रास्ता दूँगा, लेकिन ये बेमहरी, ये बेगानगी, ये अजनबियत, कुछ दिन तो मेरी बनकर जियो, कुछ देर को तो पास आओ, चंद लम्हे तो साथ गुजारो, कुछ दिन तो बसो मेरी आँखों में, फिर ख्वाब अगर हो जाओ तो क्या। उसकी आंखों में सुर्खी उतर आई। टीवी पर नशर होते उदास गीत दिल का दर्द मज़ीद बढ़ा रहे थे। चंद कदमों के फासले पर खड़ी शहला खुद से बहुत दूर महसूस हो रही थी। डॉक्टर्स मुनीसा बेगम का चेकअप कर रहे थे। अनीका भी वहाँ मौजूद थी। रबिया कमरे से बाहर निकल आई। उसका दिल बेतरह उदास हो रहा था। आने वाले सरमा की शामें अभी से क्यासियत और एहसास तिश्नगी से भरी हुई थी। आहिस्ता आहिस्ता कॉरिडोर में चलते हुए वो यकायक रुकी। सामने से आती हुई ख़वातीन आशना थीं। राबिया बेगम, अज़रा बेगम और वर्दा आ रही थीं। रबिया ने आगे बढ़कर उन्हें सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम, अब कैसी हैं मुनीसा बहन? राबिया बेगम ने पूछा। रबिया से इस सवाल का जवाब ना दिया जा सका। उसकी आंखों में पानी भर गया। आइए ना आप लोग। वो उन्हें लेकर कमरे की जानिब बढ़ी। डॉक्टर्स बाहर निकल रहे थे। वो लोग अंदर दाखिल हुई तो गुमसुम सी मुनीसा बेगम कदरे संभल गईं। सलाम दुआ के मराहल से गुजरकर वो लोग उनकी खैरियत दरियाफ्त करने लगीं। मुनीसा बेगम अपनी असल बीमारी से आगाह ना थीं। वो उन्हें अपनी तकालीफ के मुतल्लिक बताने लगीं। रबिया का दिल पहले ही पसमर्दा और उदास था। वो उठकर कमरे से बाहर आ गई। चंद लम्हों बाद वर्दा भी बाहर निकल आई। रबिया कमरे के सामने बनी बड़ी सी खिड़की से बाहर देखने लगी, जहाँ से अस्पताल का लॉन नज़र आता था। वर्दा अपनी जगह ठिठक कर रुक गई। एक हाथ दीवार पर धरे वो रबिया को देखने लगी। सर्द रंग लिबास पर सफ़ेद दुपट्टा पहने, जिसके किनारों पर निहायत नफीस क्रोशिया बना हुआ था। रबिया बेहद कम उम्र और मासूम नज़र आ रही थी। स्याह आंखें दूर से भी नम और उदास मालूम होती थीं। गुलाबी लब एक दूसरे में पेवस्त थे। उसकी पुश्त पर पड़ी स्याह चोटी उसकी शख्सियत की कशिश में बेपनाह इजाफा कर रही थी। वर्दा उसके करीब पहुंचकर खंगारी तो वो चौंक उठी। अरे वर्दा, उसने मुस्कुराने की कोशिश की। मुझे पता ही नहीं चला, बाहर क्यों चली आई तुम?
बस यूं ही वो भी धीरे से मुस्कुराई। तुम क्यों चली आई बाहर? रबिया ने गहरी सांस भरकर सर झुका लिया। आंटी ज़रूर ठीक हो जाएंगी, वर्दा ने तसल्ली दी। हाँ इंशाअल्लाह, वो आहिस्तगी से बोली। दोनों धीरे धीरे कॉरिडोर में चलने लगीं। और तुम सुनाओ, यूनिवर्सिटी जा रही हो? रबिया ने पूछा। हाँ, लेकिन तुम्हारे बगैर मज़ा नहीं आता। मैं अब यूनिवर्सिटी नहीं जा सकती, रबिया बोली। मैं अम्मी को इस तरह छोड़कर एक पल के लिए भी कहीं नहीं जा सकती। वर्दा ने गर्दन मोड़कर उसका चेहरा कदरे ध्यान से देखा। तुम बहुत अच्छी हो रबिया। और तुम सुनाओ, रबिया ने मौजू बदला। शादी की तैयारियां कहाँ तक पहुँची? अगले हफ्ते नाइमा, सानिया और अरीशा तीनों एक साथ माइयों बैठ रही हैं। वो हंसी। बस यूँ समझो, हम खुद को भूल जाएंगे, इतना हंगामा मचा हुआ होगा। तुम ज़रूर आना रबिया। रबिया धीरे से बोली। मैं कहाँ आ पाऊँगी वर्दा, तुम माइंड मत करना, लेकिन मैं नहीं आ सकती। किसी एक फंक्शन में तो प्लीज़, वर्दा ने इसरार किया। तुम्हारी शादी में आऊँगी ज़रूर, रबिया मुस्कुराई। वर्दा यकलख्त ही खामोश हो गई। दोनों कॉरिडोर के कोने पर पहुंचकर रुक गई थीं। मेरी मानो तो तुम भी उन तीनों के साथ ही माइयों बैठ जाओ, रबिया दिल पर धरा बोझ हल्का करने के लिए हल्के फुल्के अंदाज में बोली। सब लड़कियां खैरियत से निमट जाएंगी, वर्दा कदरे तल्खी से मुस्कुराई थी। मेरा फिल वक्त ऐसा कोई इरादा नहीं। क्यों? रबिया की आंखों में हैरत उभरी। बस रबिया, मैं शायद, वर्दा ने अटक अटक कर कुछ कहना चाहा। रबिया उसे हैरानी से देखती रही। मैं शायद राफे से शादी ना कर पाऊँ, वो बिल आखिर बोली थी। वर्दा, रबिया ने हैरत से उसे देखा। लेकिन क्यों? क्या बुराई है राफे में? बस दिल आमादा नहीं होता। वो बेइख्तियार अपनी उंगलियां इसतरारी अंदाज में मरोड़ने लगी। रबिया ने आंखें फैलाकर उसे देखा। वो चंद लम्हे कुछ भी बोलने के काबिल ना रही। रबिया, मैं इतने अरसे से दिल को यही समझाने की कोशिश करती रही कि हमारे बुज़ुर्गों ने हमारे लिए जो फ़ैसला कर दिया, हमें उसी को कबूल करना चाहिए, खुश दिली से या बेदिली से। बड़ों की सोच हमारी सोच से कहीं आगे होती है। ऐसी बहुत सी बातें मैं सोचती रही रबिया, खुद को बहलाती रही, लेकिन आज मैं इस नतीजे पर पहुंची हूँ कि ज़िंदगी का इतना बड़ा फ़ैसला करने का इख्तियार इंसान के अपने पास होना चाहिए। रबिया हैरानी से उसकी बातें सुन रही थी। लेकिन वर्दा, तुम्हारी अम्मी ने ये इख्तियार मुझे दिया है, इस मंगनी को रखने का या ना रखने का। तुम्हें राफे से कोई शिकायत? रबिया के अल्फाज उसके गले में फंस गए। नहीं, वो फ़ौरन बोली थी। मैं सिर्फ अपनी बात कर रही हूँ। मैं नहीं समझती कि मैं राफे के साथ खुश रह सकती हूँ। ऐसी बात नहीं है रबिया के राफे में कोई बुराई है। वो बहुत अच्छा इंसान है, सॉफ्ट, वेल मैनर्ड, इज़्ज़त करने वाला। लेकिन दिल कभी कभी बहुत मुनफरिद एहसास मांगता है। मेरे लिए राफे के पास कुछ भी मुनफरिद नहीं है। रबिया को एहसास हुआ कि वो वर्दा की बातों से एक नाकाबिले बयान दुख में मुब्तला हो रही है। हो सकता है राफे को मेरे फ़ैसले से दुख हो, वो कुछ देर बाद बोली। लेकिन इस सिलसिले में मैं खुद को बेबस पा रही हूँ। मैं राफे के लिए दुआ करती हूँ कि उसे कोई बहुत ही अच्छी, प्यारी, सुलझी हुई लड़की मिल जाए जो राफे को मोहब्बत और वफ़ा दे। राफे उसे पूरा एतमाद और खलूस दे सके। ऐसी लड़की। रबिया ने चौंक कर वर्दा को देखा। रबिया, तुम शादी कर लो ना राफे से। वर्दा, पागल हुई हो? रबिया खफा हुई। मैंने कहा ना, वो बहुत अच्छा इंसान है। वो तुम्हें ज़िंदगी की हर खुशी दे सकता है। बोलो रबिया, क्या मैं इस सिलसिले में शहला आपी से बात करूं? रबिया खामोश हुई। कुछ देर खामोश रही, फिर उसने नज़र उठाकर वर्दा को देखा। नहीं वर्दा, यह मुमकिन नहीं है। क्यों? वो जैसे हैरत से चीखी। क्यों मुमकिन नहीं है? क्योंकि मैं किसी को ये इकरार दे चुकी हूँ, रबिया सर झुकाकर आहिस्तगी से बोली। वर्दा हैरानी से उसका चेहरा देख रही थी। पूछ सकती हूँ वो खुश नसीब कौन है? कुछ देर बाद वो थके थके अंदाज में बोली। अमीर हसन, इबाद भाई का बिजनेस पार्टनर। वर्दा चंद लम्हे दांतों से लब काटती रही। ऐसा नहीं होना चाहिए था रबिया, वो मायूसी से बोली। वर्दा, रबिया ने उसका हाथ थामा। ज़िंदगी की इमारत कभी भी जज्बात के सतूनों पर कायम नहीं की जाती। तदब्बुर, मामला फहमी, दूर अंदेशी, बुनियादों में इन सब का होना बहुत ज़रूरी है। तुम जो कुछ भी सोच रही हो, महज जज्बात के धारे में बहकर सोच रही हो। मैंने बहुत सोच समझकर अपनी ज़िंदगी का फ़ैसला कर लिया है। इस फ़ैसले में जज्बात का कोई हिस्सा नहीं है। मेरा मशवरा है कि तुम भी ये फ़ैसला तदब्बुर और दूर अंदेशी के सहारे करो। तुमने अभी बिल्कुल ठीक कहा
کہ رافع کسی بھی لڑکی کو زندگی کی ہر خوشی دے سکتا ہے۔ وہ لڑکی کسی اور کو نہیں، تمہیں ہونا چاہیے وردہ، صرف تمہیں۔ اس نے اپنے ہاتھوں میں موجود وردہ کے ہاتھ کو سرد تر اور بے چین سا ہوتا ہوا محسوس کیا، پھر اسے تھپ تھپا کر چھوڑ دیا۔ آؤ کمرے میں چلیں، سب لوگ کہیں گے کہ ہم دونوں نہ جانے کہاں چلی گئیں۔ وہ دونوں کمرے کی جانب مڑ گئیں اور آہستہ آہستہ کوریڈور کے کونے سے دور ہونے لگیں۔ تب بہت آہستگی سے رافع وہاں سے آگے بڑھا تھا۔ اس نے کونے پر نمودار ہو کر دور جاتی ربیہ اور وردہ کو دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں بے پناہ اداسی اور دکھ تھا۔ وہ خود کو بے تحاشا تھکا ہوا اور نڈھال محسوس کر رہا تھا۔ وردہ اور ربیہ کمرے میں داخل ہو کر اس کی نگاہوں سے اوجھل ہو گئیں تو وہ بے جان ہوتے قدموں سے واپسی کے لیے مڑ گیا۔